أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون صدق الله العظيم اس سے پہلے تفسیر میں یہ بات بتائی تھی کہ اللہ تعالی ایسے خالق ہیں اور ایسے کائنات کے بنانے والے ہیں کہ جو بنانے میں نمونے کے محتاج نہیں یہ پوری کائنات پہلی مرتبہ بنائی اور بغیر کسی سابق نمونے کے بنائی اور بے مثال بنائی اور اس میں کوئی عیب نہیں نکال سکتا اس شان کی بنائی جو مخلوق بھی پیدا کی اللہ تعالی نے اسی شان کی پیدا کی اور حق تعالی شانہ جب کوئی چیز بنانا چاہتے ہیں تو وہ امر کن سے وجود میں آ جاتی ہے یعنی خیال آتا ہے کہ یہ چیز بن جائے تو وہ چیز بن کر تیار ہو جاتی سورۃ البقرہ میں زیادہ تر خطاب کا رخ بنی اسرائیل کی طرف بھی رہا ہے لیکن کہیں کہیں یہود اور مشرکین مکہ جو ہیں ان کی بھی خبر لی گئی ہے جو کم علم تھے وہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے معجزات دکھا دینے کے باوجود یوں کہتے تھے کہ جب تک اللہ تعالی سے ہم کلام نہ کر لیں اور اللہ تعالی یوں نہ کہہ دیں کہ یہ موسیٰ میرے نبی ہے اور ان کو میں نے یہ تورات دی ہے وہاں تک ہم مانیں گے نہیں یا کوئی ایسی نشانی جو ہمارے دل کو مطمئن کرنے والی ہو وہ دکھائیں حالانکہ کتنی بڑی نشانی ہے کہ جب یہ لوگ
فرعون کے پاس سے چلے بحر قلزم کے کنارے پر پہنچے, سمندر بہ رہا تھا اور اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے موسیٰ علیہ السلام کے لاٹھی مارنے کی وجہ سے بیچ میں سے راستہ بنا دیا. کتنا بڑا معجزہ ہے یہ. آج اگر ایسا ہو کہ کوئی بزرگ ندی کے کنارے پر چلے جائیں اور ایک ڈنڈا ماریں اور بیچ میں سے راستہ ہو جائے, لوگ مان جائیں گے کہ نہیں؟ اخباروں میں آ جائے گا, واٹس ایپ میں آ جائے گا اور مان جائیں گے لوگ کہ واہ بھائی انہوں نے تو یہ تو بڑا سمندر تھا, اس کو روک دیا, دونوں طرف پانی کی دیواریں بنی اور بیچ میں سے راستہ بنا اور ایک دو آدمی کراس نہیں ہوئے, 6.5 لاکھ آدمی چلے گئے, پھر بھی نہیں مانے. اور جب وادی تی میں پہنچے وہاں اللہ تعالی نے ان کو من اور سلوہ یعنی میٹھا حلوہ بھی تیار دیا. حالانکہ میٹھا حلوہ بنانے میں اور طرح طرح کی میٹھی آئٹم بنانے میں گھر والے کتنی تکلیف اٹھاتے ہیں, کتنی دماغ پاشی کرتے ہیں جب جا کر کے وہ میٹھا تیار ہوتا ہے, لیکن ان کو تیار پتوں کے اوپر ریڈ ہی بالکل حلوہ سفید مل جاتا تھا. یہ معجزہ نہیں تھا. اور بٹیریں بھونی ہوئی تیار. ابھی ہم لوگ ہوٹل میں جاتے ہیں تو کتنا آرڈر دیتے ہیں, راہ دیکھنی پڑتی ہے اور تب جا کر کے وہ چکن جو ہے مشکل سے آتی ہے. ان کو تیار بالکل مل جاتا, یہ بھی معجزہ تھا. لیکن یہ تمام چیزوں کو نظر انداز کر کے جب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے تورات لا کر دی تو انہوں نے کہا کہ نہیں, ہم کو تو اللہ تعالیٰ اتر کر یوں کہیں کہ یہ ہماری کتاب ہے تو ہم مانیں گے. یہ ضد تھی ان کی. اتنے معجزات دیکھنے کے بعد اب کون سی نشانی چاہیے؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بہت سے معجزات دکھائے. مکہ مکرمہ میں ایک چاندنی رات میں حضور بیٹھے ہوئے ہیں اور اوپر چاند چمک رہا ہے. حضور نے فرمایا انظروا, ادھر دیکھو, چاند کی طرف دیکھو. پھر چاند کو اشارہ کیا تو جیسے جیسے سرکار کی انگلی کشادہ ہوتی گئی چاند کے اندر درار پڑتی گئی اور دو ٹکڑے الگ ہوئے, اور جہاں تک حضور کی انگلیاں نیچے گئیں وہاں تک پہاڑ کے اندر غائب ہو گئے. پھر حضور نے دونوں انگلیوں کو یوں اونچا کیا, وہ دو ٹکڑے آ کر مل گئے. کتنا بڑا معجزہ دکھایا. ابو جہل آیا تھا ایک دن مکی زندگی میں اور اس کے مٹھی میں کنکر تھی, لیکن اس نے بتایا نہیں کہ میری مٹھی میں کیا ہے. حضور سے آ کے پوچھا کہ بتاؤ, تم سب غیب کی باتیں بتاتے ہو تو میری مٹھی میں کیا ہے یہ بتاؤ. اب سرکار فرما سکتے تھے کہ میں نے غیب دانی کا دعویٰ تو کیا نہیں, میں جو کہتا ہوں وہ اللہ کی طرف سے جو بات آتی ہے وہ کہتا ہوں, جتنی بات اللہ بتاتے ہیں وہ میں بتاتا ہوں. میں نے کہاں کہا کہ میں غیب داں ہوں, میں عالم الغیب ہوں. عالم الغیب تو اللہ ہے, لیکن اللہ کی طرف سے یہ انتظام ہوا اس ظالم کا منہ کالا کرنے کے لیے. حضور نے فرمایا میں یہ بتاؤں کہ تیری مٹھی میں کیا ہے, یہ بھی ایک راستہ ہے, اور ایک راستہ یہ ہے کہ تیری مٹھی میں جو ہے وہی بتا دے کہ وہ کیا ہے, تو مانے گا کہ نہیں؟ کہا بالکل مان جاؤں.
حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا، معجزہ ظاہر ہوا، کنکریوں نے تسبیح پڑھنا شروع کیا اور کہا ہم کنکریاں ہیں، اور اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ کہا، فوراً اس نے بات کو پلٹ دیا، جیسے سیاست دانوں کا طریقہ ہے، صبح کچھ کہتے ہیں، شام کو کچھ کہتے ہیں، الیکشن سے پہلے کچھ کہتے ہیں، الیکشن کے بعد کچھ کہتے ہیں، روزانہ لوگوں کو جو ہے دن میں تارے دکھاتے ہیں اور سبز خواب دکھاتے ہیں اور اس کی حقیقت کچھ بھی نہیں ہوتی، مشہور ہو گئے پھینکو کے نام سے، یقین آ گیا لوگوں کو کہ یہ پھینکنے کے علاوہ کچھ نہیں کرتے۔ اس طرح سے ابو جہل نے کہا کہ اچھا تمہارا جادو اتنا زبردست ہے کہ کہیں چاند پہ چلتا ہے، کہیں میری مٹھی میں جو کنکریاں ہیں اس پر بھی چلتا ہے۔ یہ تمام چیزیں دیکھنے کے بعد بھی پھر نشانی مانگتے تھے، اب کیا نشانی ان کو دکھانا ہے؟ کہتے تھے کہ تم کہتے ہیں نا کہ قوم سمود نہیں کا کہ ہم کو معجزہ دکھاؤ، تو ان کے نبی تھے حضرت صالح علیہ السلام، حضرت صالح علیہ السلام نے فرمایا اچھا کیا معجزہ دیکھنا چاہتے ہو؟ معجزہ تو دلیل نبوت ہوتی ہے، ایک اعجازی چیز ہوتی ہے جس کے کرنے سے انسان تاثیر آ جاتا ہے، عاجز آ جاتا ہے، اس لیے اس کو معجزہ کہتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا سامنے جو پہاڑ ہے نا، پہاڑ میں سے ایک بڑی ہیبت ناک اونٹنی نکلے اور وہ اونٹنی نکلنے کے بعد جوان اونٹ جو ہوتا ہے نا ایسا بچہ جنے، حضرت صالح علیہ السلام نے فرمایا میرے پروردگار کے لیے یہ بھی کچھ مشکل نہیں ہے، لیکن شرطیں اور کنڈیشنز بھی ہیں، جب معجزے مانگتے ہیں سامنے سے، معجزہ دیا جائے گا تو پھر کنڈیشنیں لگائیں گے اللہ، اور وہ معجزے کا احترام نہ کرنے پر قوموں کو تباہ کرتے ہیں، اس لیے معجزہ مانگنا نہیں چاہیے۔ اشارہ کیا، سامنے پہاڑ جو ہے اس میں سے ایک ہیبت ناک اونٹنی نکلی، بھاگنے لگے لوگ ادھر ادھر، اس کو دیکھ کر اتنی ہیبت ناک تھی وہ، جس جگہ چرنے جاتی تھی دم دبا کر وہاں سے شیر اور جانور سب بھاگ جاتے۔ پھر اس نے بچہ جنا، وہ بھی جوان اونٹ جتنا بچہ جنا، بچہ تو چھوٹا ہوتا ہے نا جنتے ہیں تو، لیکن اتنا بڑا جوان بچہ جو ہے وہ اونٹنی نے جنا، پھر بھی قوم صالح کو نہیں ماننا تھا، نہیں مانا، تو مکے والے کہتے تھے ایسا معجزہ دکھاؤ، حالانکہ سرکار کے معجزے اس سے بہت بھاری رہے ہیں، لیکن وہ ہٹ دھرمی اور ضد ایسی چیز ہے کہ آدمی کو حق بات ماننے نہیں دیتی، سچائی کو قبول کرنے میں یہ ضد اور تکبر آڑ بن جاتا ہے۔ قرآن کریم کہتا ہے ایک جگہ وہ جہادو بہا، انہوں نے سرکار کی نبوت کا انکار کیا، واستيقنتها انفسهم، اور ان کے دلوں کو یقین تھا کہ یہ سچے ہیں، کیوں؟ ظلمن و علوا، ان کے اندر ظلم کا مادہ تھا اور تکبر کا مادہ تھا، تو متکبر جو ہوتا ہے وہ جلدی سے مانتا نہیں ہے، بڑائی اور گھمنڈ جس کے اندر ہوتا ہے، جس کے اندر عاجزی ان کے ساری ہوتی ہے، بہت جلدی حق بات کو تسلیم کر لیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دلائی، لوگ پریشان کرتے ہیں، حیران کرتے ہیں، سرکار کو ابھی بہت لمبا کام کرنا ہے، اس بنا پر اللہ کی طرف سے تسلی کا مضمون آتا ہے کہ آپ مت گھبرائیے، پہلے نبیوں کے ساتھ بھی ایسا کیا گیا تھا، آپ کے ساتھ جو یہ لوگ کر رہے ہیں کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ تو تاریخ دہرا رہے ہیں،
پہلے یہ تاریخ ایسی دہرا چکے ہیں، مختلف قومیں اپنے نبیوں کے ساتھ ایسا کر چکی ہیں. تشابہت قلوبہم، ان کے دل بٹ چکے ہیں، ان کو بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے کہ کیا کریں، حالانکہ بات بالکل کلیئر ہے اور ماننے کا جذبہ اگر ان کے اندر پیدا ہو جائے تو پھر دل کے تقسیم اور بٹنے کا سوال نہیں، فوراً آدمی قبول کر لے گا. ہم نے، اللہ فرماتے ہیں، جن لوگوں کو ایمان دیا ہے ان کے سامنے جو ہے نشانیاں قرآن کریم کی شکل میں، معجزات کی شکل میں کھول کھول کر بیان کی ہیں تاکہ لوگ پورے یقین کے ساتھ اللہ کی ذات کو مان لیں. اور مت گھبرائیے، اللہ کے رسول آپ مت گھبرائیے، آپ ہمارے رسول ہیں. وہ لوگ نہ کہتے تھے کہ لست مرسلا، ہم آپ کو رسول نہیں مانتے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نہیں، انا ارسلنا کا بالحق، ہم نے حق دے کر، سچائیاں دے کر آپ کو بھیجا ہے لوگوں کی طرف اور قیامت تک آنے والے انسانوں اور جناتوں کی طرف رسول بنا کر بھیجا ہے. ارسلنا کا، ہم نے بھیجا ہے، آپ نے دعویٰ اپنی طرف سے نبوت کا نہیں کیا اور نہ آپ نے کوئی غلط پروپاگنڈا کیا ہے. آپ تو ہمارے پیغمبر ہیں، جو ہم وحی کی روشنی میں بتاتے ہیں وہ آپ لوگوں کو بتاتے ہیں. آپ دو شان لے کر آئے ہیں، آپ کے اندر دو شانیں ہیں، کیا؟ بشیرن و نذیرا. آپ بشیر بھی ہیں. بشیر کس کو کہتے ہیں؟ بشارت دینے والا. ہر نبی کے اندر یہ دو شانیں ہوگی، ہر کتاب کے اندر یہ دو شانیں ہوگی، قرآن کے اندر بھی یہ دو شانیں ہیں اور نبیوں میں بھی یہ دو شانیں ہیں. قرآن کریم کی شان کیا ہے؟ قرآن بشیر بھی ہے، قرآن نذیر بھی ہے. وہ کیسے؟ دیکھو، ایک آیت پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نبی عبادی انی ان الغفور الرحیم، اے نبی ہمارے بندوں کو انفارم کر دیجئے کہ میں ان کے ساتھ بڑا مغفرت کرنے والا اور بڑا رحم کرنے والا ہوں. اب کچھ لوگ ذرا نیڈر ہوتے ہیں، انہوں نے کہا جب اللہ مغفرت کرنے والے ہیں، رحم کرنے والے ہیں، تو جو آئے دل میں کرتے جاؤ کرتے جاؤ، کہاں پکڑنے والے. اللہ تعالیٰ رحمان ہے، رحیم ہے، نماز پڑھو مت پڑھو کون پوچھنے والا ہے؟ اللہ تو بہت غفور رحیم ہے. کلمہ اپنے پاس ہے. یہ فرقہ ہے مرجیہ کا. مرجیہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ کلمہ پڑھ کر یقین آ جائے تو پھر کتنے بھی گناہ کرو لیکن کچھ آپ کے یقین کے اندر فرق نہیں آئے گا، جنت آپ کے لیے لازم ہے. اور اگر اعمال صالحہ کرو تو اچھا ہے، نہیں کرو تو کوئی فرق نہیں پڑتا. آج ہم لوگ اکثر مرجئی ہو گئے کیونکہ نماز جو پابندی سے پڑھنے کے لیے فرمایا گیا اس کو چھوڑ رکھا ہے اور کہتے ہیں اللہ بہت غفور رحیم ہے. بھائی اللہ نے کیسے کیسے بڑے بڑے گناہگاروں کو معاف کر دیا، ہم نے کلمہ پڑھا ہے، ہم سرکار کے امتی ہیں، پھر ہم کو کیوں اللہ تعالیٰ جو ہے جہنم میں ڈالے گا؟ یہ یہود بھی یہی کہتے تھے، نصارہ بھی یہی کہتے تھے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایک شان تو میری یہ ہے کہ میں غفور الرحیم ہوں. یہ بشیر ہونا، خوشخبری دینے والا، بشیر کے معنی خوشخبری دینے والا. خوشخبری کس چیز کی دیتے ہیں؟ جنت کی خوشخبری. کس بات پر دیتے ہیں؟ ایمان اور اعمال صالحہ پر دیتے ہیں کہ جو ایمان لانے کے بعد اعمال صالحہ والی زندگی گزارے گا اس کے لیے جنت کی بشارت ہے.
تو یہ نبی بشارت دینے والا ہوتا ہے. قرآن کریم بھی یہ بشارت دے رہا ہے, نبے عبادی انی ان الغفور رحیم, بشارت دے دی. اب قرآن نذیر بھی ہے, قرآن کریم نذیر بھی ہے. نذیر کے کیا معنی؟ ڈرانے والا. لیکن ایک ڈرانے والا خالی ڈراتا ہے, دیکھو ڈرو بچو ڈرو بچو. ایک وہ ہوتا ہے جو ڈرنے کی وجہ بھی بتاتا ہے اور پیار اور محبت سے سمجھاتا بھی ہے. جیسے کہ ہم اپنے بچے کو کسی زہریلے اور موزی سانپ سے بچانے کے لیے کتنا پیار سے سمجھائیں گے کہ بیٹے اس کے پاس نہیں جانے کا, بچہ پانی کے پاس چلا گیا تو ہم دوڑیں گے سمجھا کے پیار سے چمکاریں گے, پھر اس کو سینے سے لگا کے لائیں گے, اس کو جانے نہیں دیں گے. یہ ہے نذیر ہونا. تو محبت اور پیار کے ساتھ جیسے والدین اپنے بچے کو غلط کام سے ڈراتے ہیں, اس طرح انبیاء کرام کو اللہ تعالی نے محبتیں عطا فرمائی ہے امت کی, تو وہ اس طرح سے امت کو ڈراتے ہیں کہ دیکھو برے اعمال کرو گے تو اس کا یہ نتیجہ نکلنا ہے, اچھے اعمال کرو گے تو اس کی خوشخبری یہ ملنے والی ہے. تو یہ دو شان ہو گئی, قرآن کریم بشیر بھی ہے اور قرآن کریم نذیر بھی ہے. تو فرمایا نبے عبادی انی ان الغفور الرحیم, آگے فرمایا ون عذابی هو العذاب العلیم, اور میرا عذاب اور میری پکڑ جو ہے وہ بھی بڑی دردناک اور بڑی سخت ہے. تو دیکھو یہ نذیر ہونے کی شکل آ گئی. دونوں چیزیں پیرلل ساتھ لے کر قرآن کریم چلے گا, دونوں چیزیں ساتھ لے کے چلتے ہیں. نہ اتنا ڈرا دیتے ہیں کہ آدمی ڈر کے عمل نہ کرے, نہ اتنی خوشخبریاں سنا دیتے ہیں کہ آدمی عمل سے ہی معطل ہو جائے. تو یہ اعتدال جس کو کہتے ہیں وہ شان پیدا ہوتی ہے بشیر اور نذیر ہونے سے. تو سرکار کی ذات جو ہے وہ بشیر بھی ہے اور نذیر بھی ہے, اور اس بات کو اللہ تعالیٰ نے کئی کئی جگہ پر بیان فرما, شاہدم و مبشرم و نذیرا و داعین الی اللہ باذنہ و سراجم منیرا. تو فرماتے ہیں کہ ہم نے آپ کو بشیر اور نذیر بنا کر بھیجا ہے, اب آپ نے لوگوں کو بات پہنچائی, روئے بھی, دروازے بھی کھٹکھٹائے, بازاروں کے اندر بھی سمجھایا, حج کے موقع پر وہ حاجیوں کے کیمپ میں جا کے بھی سمجھایا, بہت کچھ سمجھایا. لاسٹ مومنٹ تک سرکار کی کوشش رہی. یہی کوششوں کا ایک نتیجہ یہ نکلا کہ مدینے سے چند لوگ آئے تھے, ان کے خیمے میں حضور نے جا کر دعوت دی. انہوں نے رات کو گھاٹی میں جو ہے آ کر حضور سے دین کی بات سنی, پھر قبول کیا. پھر یہ چھ لوگ مدینے گئے اور مدینے جا کر انہوں نے یہ سب تفصیل سنائی. دوسرے سال بڑا وفد آیا, تیسرے سال اس سے بڑا وفد آیا, اور انہوں نے کہا سرکار آپ یہاں کام نہیں کر پا رہے ہیں اور میدان تنگ ہے, آپ کی دعوت جو ہے عالمی پیمانے کی ہے, آپ کو بڑے میدان کی ضرورت ہے اور یہاں سرکمٹنسیز ایسے ہیں کہ آپ کی دعوت سمٹانا چاہتے ہیں یہ لوگ, تو آپ ہمارے یہاں آ جائیے. دعوت دے دی. سرکار نے کئی قبیلوں سے کہا کہ آپ اپنے یہاں مجھے لے جائیے, میں وہاں کام کروں گا, یہ لوگ یہاں کام نہیں کرنے دیتے. کئی قبائل میں بات کہی لیکن مقدر میں تھا مدینے والوں کے. تو وہاں کے اوس اور خزرج والے جو ہیں انہوں نے سرکار کو پرزور دعوت دی, بہترین دعوت دی. حضرت عباس آئے اور انہوں نے کہا لے جاتے ہو لیکن ان کی جان مال کی حفاظت کا گارنٹی لیتے ہو, برابر خیال رکھو گے تو بھیجتا ہوں. میرا بھتیجا ہے,
بولو کیا کہتے ہو؟ انہوں نے کہا ہم مال بھی لگائیں گے اور ہم اپنی جانیں بھی دین کے لیے نچھاور کر دیں گے. دین جب انسان کے دل کے اندر آ جاتا ہے تو اس کے لیے پھر جان کو دینا اور اس کے لیے مال کا خرچ کرنا بالکل آسان ہو جاتا ہے. جیسے بھائی ابھی ہم لوگوں نے قربانیاں کی, اب جس کے پاس ایمان نہیں ہے وہ تو ایکسکیوزز کرے گا, کیوں جانور کو ذبح کیا جائے, کیوں کاٹا جائے, کیوں بھائی پریشان کیا جائے, کیوں ہم لوگ نہ یہ پیسے جمع کر کے غریبوں میں تقسیم کر دیں, یہ سب ایکسکیوزز وہ نکالے گا. لیکن ایمان والا یہ کہے گا کہ بس مرضی تیری ہر وقت جسے پیش نظر ہے, مرضی تیری ہر وقت جسے پیش نظر ہے, پھر اس کی زبان پر نہ اگر ہے نہ مگر ہے. بس وہ تو کام کرتا چلا جائے گا, جو اللہ نے فرمایا وہ کرتا چلا جائے گا. کہتا ہے شاعر, نہ تو وصل ہی ہے اچھا, نہ تو ہجر ہی ہے اچھا, نہ وصال اچھا ہے, جس حال میں یار رکھے وہ حال اچھا ہے. جس حال میں اللہ رکھے اس حال میں رہنا, اس کا نام کیا ہے؟ ایمان. تو فرماتے ہیں کہ اب آپ نے دعوت پرزور طریقے پر دے دی, دونوں طریقے سے دی, بشیر بن کے بھی دی, نذیر بن کے بھی دی, نہیں مانتے یہ لوگ. تو زبردستی منوانا نہیں ہے دین کے اندر, دین کے اندر قبول کروانے میں, دین سویکاروا ماٹے کوئی نہ اوپر پریشر انے زبردستی تھئی شکے نہیں. قرآن کریم میں چھے لا اکراہ فی الدین, دین سویکاروا ماٹے کوئی نہیں اوپر کوئی پر پرکار نو پریشر مکی شکائے نہیں, انے دل تھی پوتے قبول کرشے تو تے مانیا گنش, અને જો દિલથી કબૂલ ન કરે ને ખાલી જબાન હલાવે ને દિલની અંદર ઈમાન ન હોય તો એને મુનાફિક કહેવામાં આવે. તો ફરમાતે આપ સબ કર ચુકે, નહીં માનતે યે લોગ, મત ગભરાઓ. સરકાર કો યે ડર થા અબ યે લોગ ઈમાન નહીં લાયેંગે તો મુજસે કહીં સવાલ ના હો જાય કે તુમને દીન પહોંચાય, ક્યોંકિ અલ્લાહ તઆલા કયામત કે દિન નબીઓ સે સવાલ કરને વાલે હૈ. نبیوں سے کیا سوال کریں گے کہ تم نے جو ذمہ داری اور جو رسپانسبلٹی دے کر ہم نے تم کو دنیا میں بھیجا تھا اس کو کمپلیٹ کیا کہ نہیں کیا, اس کو پورا کیا, وہ ذمہ داری کو نبھایا؟ نبی تو کہیں گے کہ ہم نے نبھایا. تو امتوں کو بلایا جائے گا, ان کی امت کو, بھئی انہوں نے پہنچائی تھی دعوت. حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال دعوت کا کام کیا, لیکن جب قیامت کے دن ان کی امت کو بلا کر پوچھا گیا کہ وہ نوح نبی آئے تھے اور انہوں نے دین کی بات سمجھائی تھی تو انہوں نے انکار کر دیا صاف, ہمارے پاس تو کوئی نہیں آیا, انہوں نے کوئی دن ہم کو کچھ نہیں سمجھایا. اتنے میں امت محمد کھڑی ہوگی, اور امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کھڑی ہو کر کہے گی ہم اقرار کرتے ہیں, ہم گواہی دیتے ہیں کہ نوح علیہ السلام نے 950 سال امت کو ان کی دعوت دی ہے. اللہ پوچھیں گے تم کو کیسے پتا چلا؟ تو یہ جواب دے گی امت کہ ہم کو ہمارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کے ذریعے سے بتایا, اس کے ذریعے سے ہم کو پتا چلا. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ, قرآن کریم میں ہے اس پر. تو فرمایا جب آپ اپنا کام کر چکے, دین پہنچا چکے, سمجھا چکے, ہر ممکن کوشش کر چکے, دائی کا کام ہے ہر ممکن کوشش کرنا اور کسی موڑ پر مایوس نہ ہونا اور ہر وقت اللہ سے مانگنا
ہدایتوں کا دینا اللہ کے ہاتھ میں، سمجھانا ہمارے ہاتھ میں، ہم سمجھاتے رہیں گے بات اللہ دل میں ڈالیں گے. تو فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ لوگ جو جہنم میں چلے جائیں گے آپ کی دعوت نہ ماننے کی وجہ سے، تو آپ سے اس کے بارے میں سوال نہیں کیا جائے گا. اور آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَن تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَى، یہود اور نصارہ یہ دونوں آپ کے مد مقابل ہیں، یہ لوگ راضی نہیں ہونے والے ہیں آپ سے، کتنا بھی آپ ان کے سامنے بات نرمی کی رکھو، حق بات رکھو، لیکن یہ نہیں مانیں گے. کیوں؟ حتیٰ تتبع ملتہم، ہاں اگر آپ آج ان سے یوں کہیں کہ میں تمہارا جو دین ہے وہ فالو کرتا ہوں، سب پوری فوج چل پڑے گی آپ کے ساتھ، نصارہ بھی آپ کے ساتھ چل پڑیں گے، یہود بھی آپ کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہو جائیں گے. تگوڑیا نے ہندوستان میں اعلان کیا کہ اگر مسلمان قرآن شریف سے 20 آیتیں قتال اور جہاد کی نکال دیں تو ہم جو ہے ان کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں، ان کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں، ان کے شانہ بشانہ چلنے کے لیے تیار ہیں. اس زمانے میں علماء نے جواب دیا کہ ہم کو آپ کے ساتھ کی ضرورت نہیں ہے، یہ ایک آیت نہیں، آیت پر جو حروف ہیں اور اس پر جو نقطے بنے ہوئے ہیں وہ اوپر کا نیچے، نیچے کا اوپر ہم نہیں کر سکتے، آیت تو بہت دور کی بات ہے، ایک حرف ادھر کا ادھر کرنا ہمارے لیے جائز نہیں ہے، یہ اللہ کی کتاب ہے. ہم کون ہوتے ہیں اس کے اندر چینج کرنے والے؟ یہی ٹرپل طلاق کے بارے میں ہم نے کہا، ہماری جو مخالفت ہے، ٹھیک ہے بھائی آپ کی میجورٹی ہے، آپ نے پاس کر لیا، ٹھیک ہے، اور آپ کا اقتدار ہے، اس کی دھونس سے آپ نے منوا بھی لیا، لیکن طلاق کے بارے کے جو احکام ہیں وہ اللہ نے قرآن میں بیان کیے ہیں. ظاہری بات ہے کہ ہم حکومت کو فالو کریں گے کہ ہم اللہ کی کتاب کے اندر اس کو مداخلت سمجھتے ہیں، تو آپ قرآن کے اندر مداخلت نہیں کر سکتے، یہ اسلامی لا ہے، اس کے اندر ہم اپنی طرف سے کوئی چینجز نہیں لا سکتے ہیں، اللہ کی کتاب میں چینج کرنے کا ہم کو کوئی حق نہیں. بہتر طریقہ کیا ہے؟ بہتر طریقہ یہ ہے کہ اپنے مسائل کا حل علماء سے جاؤ لاؤ اور ان کے پاس حل کراؤ. اگر آپ کورٹ میں جائیں گے تو یہ مسئلہ آئے گا نا کہ بھئی ٹرپل طلاق دی تو واقع ہی نہیں ہوئی، کیس دائر کیا تو بیوی کے کیس دائر کرنے پر شوہر کو 3 سال جیل میں بھیج دیا، تو بیوی کو کیا وہ گھر والے رکھیں گے؟ پھر یہ 3 سال اس کو کون کھلائے گا؟ اس کے بچوں کا کیا ہوگا؟ اور 3 سال جیل میں مار کھا کھا کے شوہر گھر آئے گا تو کیا بیوی کو چھوڑے گا پھر کہ وہ اس کی اور خبر لے گا کہ تیری وجہ سے میں قید خانے گیا، تو کیا قید خانے سے آ کر کیا محبت پیدا ہو جائے گی دونوں کے اندر؟ تو یہ سب گڑبڑی والا معاملہ ہے، اصل مسئلہ تو قرآن نے جو بیان کیا ہے وہی ہے اور اسی کو فالو کرنا ہے. اس کو فالو کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ عدالت سے حل کرانے کے بجائے اسلامی کورٹ سے اپنا مسئلہ حل کراؤ اور شریعت کی کورٹ کے پاس جاؤ، قرآن کے پاس آؤ اور احادیث میں جاؤ، وہاں سب مسائل کا حل ہے. طلاق کیسے دینا چاہیے یہ بھی ہے اور کتنی ہونی چاہیے، کس طرح سے عدت گزاری جائے، سب مسائل شریعت نے حل کر کے رکھ دیے، ہم کو اندر اب حل کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. تو فرماتے ہیں آج اگر آپ یوں کہہ دیتے ہیں کہ ہاں ہم جو ہے آپ کی باتیں ماننے کے لیے تیار ہیں، لے جائیں گے تم کو کل پوجا کرنے کے لیے مندر کے اندر، ان کی اگر بات مانو گے تو بھائی یہ کہو کہ فلاں ماتا کی جائے اور وندے ماترم کہو، فلاں کہو، یہ سب کہنے کی کیا ضرورت ہے بھائی؟ وفاداری کی ہماری جو ہے وہ 1731 سے ہماری جنگ آزادی کی مہم شروع ہوئی ہے،
1731 سے جب یہاں کا جو رہنے والا برادر وطن ہندو تھا وہ سویا ہوا تھا, اس کے خواب میں بھی نہیں تھا کہ انگریز کس طرح سے ان کے اوپر چھا جائے گا, پتا بھی نہیں تھا ان کو. اس وقت ہمارے اللہ والوں کے دل میں یہ بات آئی کہ بھئی یہ اب ہم غلامی کی طرف جا رہے ہیں. وہاں سے محنت شروع ہوئی تو 1830 کے اندر سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ بالا کوٹ کے اندر شہید ہو گئے. پھر 1857 میں پہلی مرتبہ جنگ آزادی کی, تمام علماء نے مل کر بہادر شاہ ظفر کے زیر نگرانی ایک جنگ لڑی. شاملی کے میدان میں ہمارے بزرگان دین گئے, اس کے بعد گرفتاریاں ہوئیں, اور آر ایس ایس جس کو کہتے ہیں اس کا تو آزادی سے پہلے جو ہے وہ تصور تک نہیں تھا, اور ان کی تو اس دیش کی آزادی میں کوئی قربانی کی تاریخ بھی نہیں ملتی ہے. جبکہ ہم 1731 سے لڑ رہے تھے اور ان کو بیداری نصیب ہوئی وہ بھی 1920-30 کے بعد. 1919 میں جمعیت العلماء ہند کی جو ہے وہ بنیاد ڈالی گئی ہے, 1862 میں دارالعلوم دیوبند کی بنیاد ڈالی گئی تھی. یہ ہماری جو تاریخ ہے وہ ان کی تاریخ سے بہت زیادہ پرانی ہے. جنگ آزادی ہم نے لڑنا شروع کیا ہے 1731 سے, یہ حضرات 1900 کے بعد جو ہے ہوش میں آئے, وہ بھی ہمارے ہوش دلانے سے, ہمارے بیانات سے. ہمارے علماء نے بتایا آزادی کیا ہے اور غلامی کیا ہے, غلامی کی زنجیریں کاٹو, آزادی کا سانس لینا سیکھو. یہ واحد اسلام مذہب ہے جو دنیا کو آزادی کا سبق دیتا ہے اور غلامی سے نجات دلاتا ہے. سب سے پہلے تو بتوں سے اور خواہشات نفس سے نجات دلا کر ایک اللہ کا غلام بنایا. فرما یہ لوگ تو آپ ان کی ہاں میں ہاں ملاؤ تو تمہارے ساتھ ہو جائیں گے, تو ہم کو ان کی ہاں میں ہاں نہیں ملانا ہے, ہم تو اللہ کے حکم پر چلیں گے چاہے کوئی ہمارا ساتھ نہ دے. کسی جماعت کے اوپر ہمارا بھروسہ نہیں, ہم جو ہے یہ جماعتوں کے اور یہ پارٹیوں کے محتاج نہیں ہیں. اگر اللہ کی مدد آپ کے ساتھ رہے گی, اور اللہ کی مدد کب رہے گی, جب اللہ کے احکام پورے ہوں گے, جب اللہ کے رسول کے طریقے زندگیوں کے اندر زندہ ہو جائیں گے, تو پھر خود بخود اللہ تعالیٰ کی مدد آتی چلی جائے گی. ایسی مدد کا آنا 1400 سال سے ہم دیکھ رہے ہیں, اور اللہ تعالیٰ کا یہ دستور ہمیشہ سے چلا رہا ہے, اور یہ ہمیشہ کے لیے ہے, یہ بدلتا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا ان اللہ لا یخلف المیعاد, میرا جو دستور ہے اس کے مطابق جو ہے وہ چلتا رہے گا. ظلم کو میں چلنے نہیں دیتا, مہلت دیتا ہوں ظلم کو, لیکن ظلم کو ہمیشہ چلنے نہیں دیتا. جب جب ظالم بہت دندناتا ہے اچانک اس کی گرفت کر لیتا ہوں, موقع دیتا ہوں, مہلت دیتا ہوں, چانس دیتا ہوں, لیکن ہمیشہ ظلم کرنے والے کا ظلم چل نہیں سکتا. تو فرماتے ہیں کہ ان کی بات میں مت آئیے, اور آپ کہہ دیجئے کہ اللہ نے مجھے ہدایت کا جو راستہ بتایا ہے وہی صحیح ہے, وہی ہدایت یاب ہوگا جو میرے راستے سے چلے گا. ان ھذا صراطی مستقیما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. تو فرماتے ہیں ولئن اتبعت اهواءهم بالفرض والتقدير, اگر آپ ان کی جو اندر سے خواہش ہے کہ ان کی جو چاہت ہے اس کے مطابق آپ کرنا شروع کر دیں, جبکہ آپ کو اللہ نے وحی کا علم دیا ہے, سچائی عطا فرمائی ہے, کیا ہوگا
مَا لَكَ مِنَ اللَّهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ. فرماتے ہیں آپ کا کوئی مددگار نہیں رہے گا, اللہ کی مدد تو ان سے ہٹ جائے گی. معلوم ہوا دوسروں کی بات کو فالو کرنا اور دین کو چھوڑنا اللہ کی مدد کو اپنے سے ہٹانا ہے. اس لیے اللہ فرماتے ہیں کوئی تمہارا میں مدد نہیں کروں گا. حالانکہ حضور ایسا کرنے والے نہیں ہیں, لیکن دنیا کے لوگوں کو بتایا جا رہا ہے کہ جب تم دین کا دامن چھوڑ دو گے اور دین کے طریقے سے ہٹ جاؤ گے اور پھر مدد کے لیے رات دن رو گے اور تم تہجد پڑھو گے تو بھی تمہاری مدد نہیں کی جائے گی, اس بنا پر کہ تم نے ہمارے راہ حق کو چھوڑا ہے, راہ ہدایت کو چھوڑا ہے, صراط مستقیم کو چھوڑا ہے, سرکار کے طریقوں کو چھوڑا ہے. یہ دو راستوں پر چلتے رہو, یہ دونوں راستے تمہیں منزل مقصود تک پہنچانے والے ہیں. الذین آتیناہم الکتاب, ہم نے ان لوگوں کو جو اہل کتاب ہیں ان کو کتاب دی ہے اور وہ کتاب کی تلاوت کا حق ادا کرتے ہیں. ہم کو بھی کتاب ملی ہے, ہم کو بھی کتاب کی تلاوت کا حق ادا کرنا چاہیے. حق کے تلاوت کیا ہے؟ فرمایا سب سے پہلے تو قرآن کریم کو پڑھنا سیکھو. پہلے پڑھنا سیکھے گا تو پڑھ سکے گا نا. پہلے پڑھنا سیکھو, اس لیے ہم نے مکاتب کا نظام بنایا کہ ہمارا بچہ قرآن پڑھنے والا بن جائے. ہمارا بچہ یہ قرآن کیا ہے, دستور ہے, ہمارا کانسٹیٹیوشن ہے, اس کو سمجھنے والا بن جائے. تو پہلے وہ حروف پہچانے گا, پھر وہ جو ہے پڑھنا شروع کرے گا. جب اس کو پڑھنا آ گیا تو دوسرا اسٹیج آئے گا کہ اب پڑھنے کے بعد جو ہے اس کو سمجھنا ہے کہ بھئی کیا تقاضے ہیں قرآن کے, قرآن کریم کیا چاہتا ہے. یہ تقاضے دوسرے نمبر کا حق ادا کرنا ہے. تیسرا نمبر یہ ہے کہ اب اس پر عمل کرنا. جب سمجھ گیا اقیم الصلاۃ کے معنی نماز کی پابندی کرو, تو سمجھ میں آیا کہ نماز پابندی کے ساتھ پڑھنی ہے. پھر حدیث میں فرمایا کہ 24 گھنٹے میں 5 نمازیں اللہ تعالیٰ نے بالغ مرد اور عورتوں پر فرض فرمائی ہے. 24 گھنٹے میں 5 نمازیں ہیں اور ان کے لیے اوقات طے ہے. اب اقیم الصلاۃ کے ذریعے سے یہ بات سمجھ میں آئی. آپ زکاۃ کے ذریعے سے زکاۃ کا دینا سمجھ میں آیا. وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ, عمرے اور حج کے احکام جو ہیں وہ سمجھ میں آئے, قربانی کے مسائل جو ہیں وہ سمجھ میں آئے. تو سمجھنا اور اس پر عمل کرنا, اصل چیز ہے عمل کرنا. لیکن شروع کہاں سے کریں گے؟ الف با سے کریں گے. الف با سے پہلے پڑھنا سیکھیں گے, پھر تلاوت شروع کریں گے, پھر سمجھیں گے, پھر عمل کریں گے, پھر احکام کو زندگی کے اندر ایکٹیویٹ کریں گے, جاری کریں گے. الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتی, وہ اہل کتاب جن کو ہم نے کتاب دی ہے, انجیل دی ہے نصارہ کو اور تورات دی ہے یہود کو, ان کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ جب نبی آخر الزمان آئے تو تمہارا دین ختم, کیونکہ سپریم کورٹ کا فیصلہ آخری فیصلہ ہے. لہذا اب یہ آخری فیصلہ قرآن کریم کی شکل میں آ گیا, اب اس کے اوپر عمل کرنا. کہاں لکھا ہے؟ ان کی کتابوں کے اندر لکھا ہے. اگر تم کہتے ہو کہ ہم تورات کو مانتے ہیں تو تم کو حضور کو ماننا چاہیے. تم کہتے ہو کہ ہم انجیل کو مانتے ہیں تو تمہاری انجیل کو ماننا یہ ہے کہ انجیل میں لکھا ہے کہ سرکار کو مانو, قرآن کو مانو, دین کو مانو. اگر تم نے یہ کر لیا تو سمجھ لو کہ تم حق تلاوت جو ہے وہ ادا کر رہے ہو. اور یہی لوگ حقیقت میں کتابوں پر اور اللہ پر ایمان لانے والے ہیں. وَمَنْ يَكْفُرْ بِهِ, اور جس نے اس کا انکار کیا, اس کی خلاف ورزی کی, فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ, تو یہ حقیقت میں بڑے نقصان اٹھانے والے اور خسارے والے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. عملہ صاحب نے کوئی تعویذ دیا ہے,
وہ ذرا آپ کو سنا دوں. تاریخ پچیس ستمبر اگست آئندہ اتوار تاریخ پچیس اگست کو صبح 9 بجے سے شام 4 بجے تک پورے پانولی علاقے کا جوڑ پانولی مرکز مسجد میں رکھا گیا ہے, جس میں ہائی اسکول کی 10, 11, 12 کی کلاس کے طلبہ, اس کے علاوہ آئی ٹی آئی کالجز اور کلاسز وغیرہ میں پڑھنے والے اسٹوڈنٹ, اسکول کالجز میں پڑھانے والے ٹیچر حضرات, وہاں کام کرنے والے ساتھیوں اور اسکول کے بچوں کی وردی لگانے والے وان ایکو رکشے والے بھائیوں کو خاص طور پر طلب کیا گیا ہے. لہذا اپنا وقت فارغ کر کے ضرور وہاں پہنچنے کی کوشش کریں. والدین حضرات اپنے لڑکوں کو ضرور وہاں جانے کی تاکید کریں. تھوڑی دیر کے لیے ذکر کر لیتے ہیں. ایک غمناک خبر یہ ہے کہ ہمارے حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا صاحب مہاجر مدنی قدس سرہ العزیز کے لخت جگر اور فرزند دلبند حضرت مولانا محمد طلحہ صاحب رحمہ اللہ تعالی اب اس دنیا میں نہیں رہے. چند مہینوں کی علالت کے بعد جو ہے وہ دنیا سے تشریف لے گئے. حضرت رحمت اللہ علیہ کے اکلوتے صاحبزادے تھے اور بڑے بزرگوں میں سے تھے اور خاندانی بزرگ تھے, اور انہوں نے اسلاف کی اور اپنے والد صاحب کی جانشینی برابر طریقے پر انجام دی اور اس کا حق ادا کیا, اور اخیر تک خانقاہی نظام اور لوگوں کو اللہ اللہ کرانا اور ان کو دین کی باتیں بتانا اس میں لگے رہے. پوری زندگی جو ہے اسی دینی خدمت اور لوگوں کی اصلاح کے لیے صرف کر ڈالی, خرچ کر ڈالی. مختلف امراض تکالیف کے باوجود اپنا یہ مبارک خانقاہی سلسلہ جو حضرت رحمت اللہ علیہ کے اشارے سے قائم کیا گیا تھا, جو حضرت رحمت اللہ علیہ کے بعد چلا, اور حضرت کی بہت بڑی چاہت تھی کہ یہ اللہ اللہ کا نظام چلے اور خانقاہوں سے لوگ واقف ہوں اور اس میں شامل ہوں اور اپنے دلوں کی صفائیاں کریں اور اخلاص اپنے اندر پیدا کریں اور دل کے جو امراض ہیں ان سے شفا پائیں. تو ایک دواخانہ حضرت مولانا محمد طلحہ صاحب بھی اپنے ابا جان کی جانشینی میں چلا رہے تھے, وہ دنیا سے رخصت ہو گئے. اللہ تعالی حضرت کی بے انتہا مغفرت فرمائے, جنت میں اور اعلی علیین میں بہترین مقام عطا فرمائے, اور اللہ تعالی ان سے خوش ہو جائے. اللہ تعالی جنت میں اونچا مقام عطا فرمائے. ہمارے واکانیر میں حضرت قاری صاحب جہاں رہتے ہیں وہ تھوڑا سا خلفشار ہوا تھا, لیکن اب معاملہ قابو میں آ گیا ہے. ہر جگہ کچھ نہ کچھ شریر لوگ ہوتے ہیں, کچھ ہمارے لوگ بھی شرارت کر دیتے ہیں, کبھی شرارت کوئی اور کرتا ہے لیکن منسوب ہماری طرف کر دیا جاتا ہے, کیونکہ ایسا مان لیا جاتا ہے کہ ایسا یہی لوگ کر رہے ہیں. حالانکہ اس کی کبھی دلیل ملتی ہے, کبھی نہیں ملتی ہے, بلکہ اس کے برخلاف بھی مل جاتا ہے. تو اس طرح سے کسی نے حرکت کی ہوگی. مسلمانوں کو آج ایسی تمام حرکتوں سے باز رہنا چاہیے, بچنا چاہیے. جو جانور ذبح کرنے سے گورنمنٹ نے منع کر دیا اس سے کلی طور پر پرہیز کرنا, اور قانون جو بنا ہے اس کے ماتحت بھی ہم بہت سے فریکوینسی ہم کو ملتی ہے وہ جانور ذبح کیے جائیں, اس کو چھیڑا بھی نہ جائے
اور قانون کو توڑا بھی نہ جائے تاکہ دوسروں کو خامخواہ جو ہے چھیڑ چھاڑ کرنے کا موقع ملے، اس سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے. تو اب گاؤں کے لیے بھی دعا فرمائیے کہ اللہ تعالیٰ وہاں بھی شانتی امن و امان جو ہے قائم فرمائے. جو کچھ مسجد کا نقصان ہوا ہے اس سے دگنا اللہ تعالیٰ اس کو بہتر اور اعلیٰ درجے کی بنا دے اور اسے آباد فرمائے. تیرے سوا معبود حقیقی کوئی نہیں ہے کوئی نہیں، اور تیرے سوا مسجود حقیقی کوئی نہیں ہے کوئی نہیں، اور تیرے سوا مشہود حقیقی کوئی نہیں ہے کوئی نہیں. اب تو رہے بس تادم آخر ورد زباں اے میرے الہ، لا الہ الا اللہ، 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 لا الہ الا اللہ. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الفقر وقنا عذاب الدين واحشرنا يوم القيامة مع الأبرار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نشكرك ولا نكفرك اللهم اشف علالنا واسقامنا اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما کوتاہیوں سے درگزر فرما اپنا فضل اور کرم شامل حال فرما رحم کے کرم کے فیصلے فرما اے اللہ ہمیں قرآن کریم کی فہم عطا فرما تفسیر میں شامل ہونے کی توفیق عطا فرما اے اللہ جوانوں کے لیے مسجد کے راستے کھول دے ان کو مسجد آباد کرنے والوں میں سے بنا دے اے اللہ ہم سب کو پکا نمازی بنا دے دین کا پابند بنا دے دین کا شیدائی بنا دے ذاکر شاکر بنا دے جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما جو پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع زندگی اور زندگی کے ہر ہر شعبے میں نصیب فرما اے اللہ مرحومین کی بے انتہا مغفرت فرما اے اللہ جو زندہ ہیں انہیں ایمان پر دائم قائم فرما جب وقت آخر ہو تو سوئے خاتمہ سے حفاظت فرما اور حسن خاتمہ نصیب فرما اور دعائیں اپنے فضل و کرم حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے قبول فرما برحمتک یا ارحم الراحمین